Assalamu alaikum to all. This is your Pak Studies teacher. In previous lecture, we have done the short question answer of this chapter, in chapter 1. So in this lecture, inshallah, we will complete the reading section of chapter 1. Okay, so without wasting our time, so let's start the topic. दो कौमी नजरिया आगाज इर्तिका और वजाहत टू नेशन theory origin evolution and explication. Two nation theory means the great two nations of subcontinent, the Muslims and the Hindus. So here we are discussing about or describe about the two nation theory. बड़ी सग़ीर में हर शख्स जो इस्लाम कबूल करता था वो अपने आप को माशरती और सियासी सतह पर मुस्लिम माशरे और रियासत से वाबस्ता कर लेता था। ऐसी सूरत में अपने हिसाब का रिश्तेदारों को तर्क करके अपने आप को एक नए सियासी निज़ाम में जोड़ लेता था। इसी बुनियाद पर वक्त गुजारने के साथ साथ मुसलमानाने बड़े सग़ीर का अलग और मुनफरिद मिजाज पैदा हुआ जो हर लिहाज से दूसरे अक़वाम हिंद से मुख्तलिफ था। इसी तशख़्ख़ुस को असास मानते हुए दो कौमी नज़रिया उजागर हुआ। दो कौमी नज़रिया जैसे कि मैंने अभी बताया आपको, दो बड़ी अक़वाम बड़े सग़ीर की, मुस्लिम और हिंदू, दोनों की जो नज़रियात थे, दोनों के रहन सहन, इज्तिमाई सोच सब कुछ मुख्तलिफ था, जिसकी वजह से आपस में घुल मिल ना सकी। तो उसमें यही था कि जो तारीख़ी हकीकत मानते हुए जो रहनुमा थे उन्होंने तारीख़ी हकीकत माना और हिंदुस्तान में दो अलग रियासतें जो हैं वो भारत और पाकिस्तान के नाम से वजूद में आ गई। वो वजूहात वो सारी की सारी हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि उनका रहन सहन, उनकी ज़बान, उनका मज़हब, उनका नज़रियात, उनकी सोच अंदाज सब कुछ मुख्तलिफ था, तो जिसकी वजह से वो आपस में घुल मिल ना सकी। तो दो कौमी नज़रिया की इर्तिका के सिलसिले में मुख्तलिफ अदवार की शख्सियात ने जो है वो अपने अफकार या सोच जो पेश की उसका आज जायज़ा लिया जाएगा या हम इसको पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जो रहनुमा थे वो सर सैयद अहमद खान, ठीक है। उन्होंने 1867 में बनारस में उर्दू हिंदी तनाज़े की बुनियाद पर दो कौमी नज़रिए की इत्तला की और ये कहा कि दोनों कौमें जो हैं वो अलग कौमें हैं और हुकूमत को बावर कराना चाहते हैं कि कम अज़ कम दो अक़वाम आबाद हैं, मुसलमान और हिंदू। तो इन दोनों को इनकी रियासत, इनकी सकाफ़त, इनकी मज़हब, इनकी ज़बान, रस्म और रवाज की वजह से जो है वो एक अलग अलग रियासत जो है वो बनाने की ज़रूरत है। तो यही जो है वो दो कौमी नज़रिए की बुनियाद थी जिस पर हिंदुस्तान तकसीम हुआ, ठीक है। ये तो थी सर सैयद अहमद खान की सोच। नेक्स्ट देखिए अल्लामा इकबाल। तो उनका जो उन्होंने तसव्वुर जो पेश किया वो यही था कि उनके मुसलमानों के मजहबी, सियासी या माशरती हकूक़ जो है वो सल्ब ना किए जाएँ और उनकी ख्वाहिश थी कि मुसलमान जो हैं वो पंजाब, सरहद, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और बलूचिस्तान को मिलाकर एक रियासत बनाएं और जिसका नाम पाकिस्तान रखा जाए। चौधरी रहमत अली जो जनवरी 1933 में हिंदुस्तान में यानी कि इंग्लैंड में क़याम के दौरान उन्होंने चंद साथियों से मिलकर एक बुकलेट तैयार किया जिसका नाम था नाउ एंड नेवर, ठीक है। वो शाया हुआ और उस किताबचे में क्या था, ये उस बुकलेट में क्या था, जो सियासतदानों को तकसीम किया गया, उनके सियासतदानों में बांटा गया और ये कहा गया कि पढ़े इसको, ठीक है। तो उसमें क्या था कि मुसलमानों की अलग रियासत का नाम पाकिस्तान तजवीज़ किया गया, ठीक है। तो पाकिस्तान जो है वो बनाने की तजवीज़ थी या तसव्वुर था और उसके बाद फिर उसका नाम भी जो तजवीज़ किया गया जो कि चौधरी रहमत अली ने किया था, हम छोटी क्लास में ही पढ़ते आए हैं। चौधरी रहमत अली का ख्याल था कि इनकी तारीख जो तहज़ीब है वो सब कुछ मुख्तलिफ है। वो यकीन रखते थे कि मुसलमान एक ऐसी कौम है जो हिंदुस्तान में दूसरे बसने वालों से मुख्तलिफ है। कायद आज़म दो कौमी नज़रिए के ज़बरदस्त हामी थे। उन्होंने जो है वो कौमियत की जो तारीफ़ की वो इस तारीफ़ की रूह से अलग कौम है और मुसलमान जो हैं वो ये हक़ रखते हैं कि वो अलग मुमलिकत कायम करें। 23 मार्च 1940 को जो मंजूर हुई करारदाद लाहौर, उसमें खुतबा देते हुए कहा कि हिंदुस्तान और हिंदू और मुसलमान दो अलहदा मज़ाहब से ताल्लुक़ रखने वाले हैं और दो अलहदा मज़ाहब से ताल्लुक़ रखने वाली अक़वाम हैं। दोनों अक़वाम के जो हीरोज़ हैं या जो रस्मिया कहानियाँ हैं, वाक़यात हैं, एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। तो इनको जो है वो एक इत्तेहाद में रखने की जो ख्वाहिश है वो बरसग़ीर की तबाही है, ठीक है। तो ये कहा कि बरसग़ीर जो बरतानवी हुकूमत है उसको एक कदम उठाना होगा और इन दोनों को एक अलग अलग रियासत बनाना होगा। नज़रिया पाकिस्तान और अल्लामा इकबाल जो ज़बरदस्त हामी थे इसके दो कौमी नज़रिए के, लेकिन पहले पहल जो वो यही थे कि इत्तेहाद चाहते थे दोनों कौमों के दरमियान, लेकिन तक नज़री देखी जब हिंदुओं की
اور رویہ دیکھا تو وہ جلد جو ہے ان کی سوچ تبدیل ہو گئی۔ 1930 میں جو ہے وہ اپنے مشہور خطبہ الہ آباد میں مسلمانوں نے الگ ریاست کا مطالبہ کیا اور یہی کہا کہ مجھے ایسا نظر آتا ہے کہ اور نہیں تو شمال مغرب ہندوستان کے مسلمانوں کو بالآخر ایک ریاست قائم کرنا ہوگی، اسلامی ریاست قائم کرنا ہوگی۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ کہ ملک میں اسلام بیسی تمدنی قوت زندہ رہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ مسلمان ایک مخصوص علاقے میں مرکزیت قائم کریں اور صرف ہندوستان میں اسلام کی فلاح و بہبود کے خیال سے ایک منظم ریاست کا مطالبہ کر رہا ہوں۔ اس کے بعد یہ کہا کہ جداگانہ جو مملکتیں ہیں وہ کامیاب ہو جائیں گی اور اسلام کو ایک مکمل نظام مانتے ہوئے فرمایا کہ انڈیا ایک پرصغیر ہے، ملک نہیں، لہٰذا یہاں مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے مختلف زبانوں سے بولنے والے لوگ رہتے ہیں اور مسلم قوم اپنی علیحدہ شخصیت رکھتی ہے، پہچان رکھتی ہے۔ تمام مہذب قوموں کا فرض ہے کہ وہ مسلمانوں کے اسلامی اصولوں اور سماجی اور ثقافتی اقدار کا احترام کریں۔ علامہ اقبال نے فرمایا کہ مسلمان اسلام کی وجہ سے ایک ملت ہیں اور قوت کا در و مدار اسلام ہے۔ تو شعر میں بھی فرمایا کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب پر انحصار، قوت مذہب سے مستحکم ہے جمعیت تری، اور رنگ و نسل اور بتوں کو توڑنے کا مشورہ دیا تو بتانے رنگ و بو کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، نہ تو رانی رہے باقی نہ ایرانی نہ افغانی۔ اس کے بعد ہے علامہ اقبال نے یہ بھی کہا کہ ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاک کاشغر، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کے شاعر تھے جس کے ذریعے وہ یہ بتانا چاہ رہے تھے، یہ شعر تھے جن کے ذریعے سے یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ ایک الگ ریاست، ایک الگ قوم، اسلامی ریاست بہت ضروری ہو گئی ہے۔ تو قائد اعظم اور نظریہ پاکستان، وہ نظریہ پاکستان کے مطابق برصغیر ہند اسلامی اکثریت پنجاب، بنگال، آسام، سندھ سرحد، بلوچستان، خیبر پختونخوا کو ملا کر پاکستان بنا دیا جائے، مذہب اسلامی، روایات، اخلاقیات، معاشیات سب کچھ جو ہے وہ اسلام کے مطابق ہوں، اقلیتوں کے حقوق برابر ہوں۔ اس کے بعد جو ہے وہ اسلامی نظام قائم ہو اور 1943 میں جو ہے وہ یہ کہا گیا کہ وہ کون سا رشتہ ہے جس سے مسلمان منسلک ہونے سے تمام مسلمان جد واحد کی طرح ہیں، وہ کون سی چٹان ہے کہ جس کی ملت کی عمارت سوار ہے، وہ کون سا لنگر ہے جس سے امت کی کشتی محفوظ کر دی گئی ہے، وہ رشتہ، وہ چٹان، وہ لنگر خدا تعالیٰ کی کتاب ہے قرآن مجید۔ 1944 میں کہا کہ ہمارا رہنما اسلام ہے اور یہی ہماری زندگی کا مکمل ضابطہ ہے، اور علی گڑھ میں خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ پاکستان کے مطالبے کا محرک ہوں اور مسلمانوں کے لیے الگ جداگانہ ریاست چاہتا ہوں، اور تقسیم ہند کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ اس کی وجہ ہندوؤں کی تنگ نظری ہے، نہ انگریزوں کی چال، یہ اسلام کا بنیادی مطالبہ ہے۔ یعنی کہ وہ چاہتے تھے کہ جداگانہ جو مملکت ہے اس کی وجہ کیا تھی کہ تقسیم ہند کی ضرورت بھی نہیں تھی، ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کی جو تنگ نظری تھی وہ بھی نہیں تھی اور نہ انگریزوں کی چال تھی، یعنی کہ وہ انہوں نے سیاسی بیان دیا یا انہوں نے جو ہے وہ ایک دانشمندانہ بیان دیا کہ ہم صرف اسلام کی بنیاد پر جو ہے مطالبہ کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد 11 اکتوبر کو 1947 میں فرمایا کہ 10 سال سے ہم جس مملکت کی تخلیق کے لیے کوشاں ہیں، خدائے بزرگ و برتر کی مہربانی سے وہ ریاست بن چکی ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کا مقصد پورا ہو چکا ہے، ہم اپنی تہذیب و ثقافت کو ترقی دے پائیں گے اور اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی گزارنے کا طریقہ سکھائیں گے۔ ہم نے اس پاکستان کا مطالبہ محض زمین کا ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے نہیں کیا بلکہ ایسی تجربہ حاصل کرنے کے لیے کیا ہے جہاں اسلامی اصولوں کو آزمایا جا سکے۔ 21 مارچ 1948 کو ڈھاکہ کے عوام سے خطاب کرتے فرمایا، ہمیں بنگالی، پنجابی، سندھی، بلوچی، پٹھانوں جھگڑوں سے بالا تر ہو کر سوچنا ہے، ہم صرف اور صرف پاکستانی ہیں اور اب ہمارا فرض ہے کہ پاکستان بن کر زندگی گزاریں، اقلیتوں کو مکمل تحفظ دیں اور برابری کے حقوق دیں۔ اس کے بعد 1948 کو 1 جولائی کو اسٹیٹ بینک کا افتتاح کرتے فرمایا کہ مغرب کے معاشی نظام نے انسان کے لیے ناقابل حل مسائل پیدا کیے ہیں، یہ لوگوں کے درمیان انصاف پیدا کرنے میں ناکام رہا ہے، ہمیں دنیا کے سامنے ایک ایسی معاشی نظام قائم کرنا ہوگا جو اسلام کی صحیح تصور، مساوات اور سماجی انصاف کے اصولوں پر مبنی ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو تھے ہمارے رہنماؤں کی باتیں، رہنماؤں کی جو سوچ تھی، جو ان کے افکار تھے دو قومی نظریہ کو لے کر، ٹھیک ہے۔ تو آئی ہوپ آپ کو دو قومی نظریہ سمجھ آیا ہوگا، ہمارے جو لیڈرز نے جو باتیں کہی ہیں، جو فرمان تھے ان کے، جو کال تھے، ٹھیک ہے، تو اس کو آپ نے بہت اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے ود ڈیٹ، ٹھیک ہے۔ تو آپ کا یہ ریڈنگ سیکشن اور آپ کو جو میں نے لاسٹ لیکچر میں آپ کو میں نے کوسچن آنسر کروائے تھے وہ آپ نے نوٹ کاپیز پر آئی ہوپ لکھے ہوں گے، وہ انشاءاللہ آپ کے چیک کیے جائیں گے، آپ کا کام ساتھ ساتھ کمپلیٹ ہو۔
اینی کیوری، اینی کوشچن، اینی پرابلم تو ڈسکس ود اس. تو آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.